वेलकम बैक। बलूचिस्तान के इलाके शिरानी में दानासर के मकाम पर बस खाई में जा गिरी। 40 अफराद जहाँ बहक हो गए, मुतादिद जख्मी हैं। जख्मी मुसाफिर ने बताया ड्राइवर का मुसाफिर से झगड़ा हुआ था, उसने जानबूझकर बस खाई में गिराई। मुआविन खुसूसी वज़ीर आला बलूचिस्तान शाहिद रिंद कहते हैं हादसा ओवर स्पीडिंग और ओवरलोडिंग के बाइस पेश आया। हम कोटे से पिशावर जा रहा था तो दूसरी गाड़ी पे लगी, उस गाड़ी पे शिप हुआ था। जो सवारी था पहले वाला, उसके साथ मुमारी करके जानबूझ के नीचे गिराया। रास्ता दुश्वार, जख्मी और लाशों को अस्पताल पहुंचाना इम्तिहान। शेरानी में पेश आए हादसे पर फजा सोगवार। दानासर के मकाम पर मुसाफिरों से भरी बस खाई में जा गिरी, कई अफराद जान से गए। एक जख्मी का कहना है बस मंजिल की जानिब रवा दवा थी कि ड्राइवर का मुसाफिर से झगड़ा हो गया, गुस्से में उसने बस खाई में गिरा दी। हम कोटे से पिशावर जा रहा था तो दूसरी गाड़ी पे लगी, उस गाड़ी पे शिप हुआ था। जो सवारी था पहले वाला, उसके साथ मुमारी करके जानबूझ के नीचे गिराया। वो बोला था आपकी वजह से हमारा डीजल ज़ाया हुआ। मुआविन खुसूसी वज़ीर आला बलूचिस्तान शाहिद रिंद ने बताया हादसा ओवर स्पीडिंग और ओवरलोडिंग के बाइस पेश आया। 40 के करीब मुसाफिर अफसोसनाक वाक़े में जाँ बहक हुए। ओवरलोड और ओवर स्पीडिंग दो वजूहात अभी तक इब्तदाई मालूमात में सामने आई हैं। 8 से 10 के करीब मुसाफिर एक खराब बस के रास्ते से इस बस में उठाए हैं। वहाँ पर कोई ऐसा मैकेनिज्म मौजूद नहीं है जहाँ पर हम गाड़ियों की ओवर स्पीडिंग को मॉनिटर कर सकें। रेस्क्यू जराये का कहना है हादसा मोड़ काटते हुए ब्रेक फेल होने से हुआ। जख्मियों में ज्यादा तादाद खवातीन और बच्चों की है, जिनमें कई की हालत तशवीशनाक है। और खबर दें आपको, स्वात में घर की छत पर संदूक से 2 बच्चों की लाशें मिली। तेरंग शमोजी के रिहायशी बच्चे 3 रोज से लापता थे। अब्दुल रशीद और अहमद खान सगे भाई थे। पुलिस ने बच्चों की लाशें कब्जे में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी है। शहजाद आलम हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, इस बारे में मजीद उनसे जानते हैं। शहजाद, वाक़े की तफसील से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस तरह के ये सवात के तहसील बरकोट के इलाके शमोज़े तिरंग का वाक़ है, जहाँ पर 3 रोज़ कबल हबीबुर रहमान नामी शख्स ने मुकामी पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट दर्ज करते हुए कहा कि उनके 2 बेटे 4 साला अब्दुल रशीद और 6 साला अहमद खान का पता नहीं चल रहा है, पुरस्कार तौर पर लापता हो गए हैं। तो आज सुबह जब वो किसी काम के गरज से छत पर गए तो दोनों बच्चों की लाशें एक संदूक में निहायत ही मसाशुदा हालत में मिली है, जिन्होंने पूरी तौर पर मुकामी पुलिस को इतला दी और जिस पर बच्चों की लाशों को तहवील में लेकर उनको मुकामी अस्पताल पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल कर दिया। मेरी बात हुई SHO से तो उनका कहना है कि अभी तक कुछ कहना कबल ज़ब्त होगा, लेकिन उनके तो शहजाद आप ये कह रहे हैं कि मस्कशुदा हालत में मिली हैं लाशें, क्या बच्चों पर तशद्दुद किया गया था? नहीं, जो बच्चे हैं वो काफी तकरीबन 3 रोज से वहाँ पर पड़े हुए थे, तो उसका पूरा जिस्म फूल चुका था, उसका जिस्म निहायत ही मसला हालत में था। और उनके वालिद का कहना है कि बच्चे या खेल रहे थे, अभी कुछ कह नहीं सकते, लेकिन उसका अभी कुछ पता नहीं चल रहा है कि वाकया किस तरह पेश आया है। जी ठीक है शहजाद, अपडेट कर रहे थे आप, आपका शुक्रिया। लाहौर में गैर मुल्की खवातीन के अगवा और ज्यादती केस में इसहाक डार के रिश्तेदार समेत 4 मुल्जिमान का रिमांड मंजूर कर लिया गया। अहमद रजा डार, सिकंदर, हसन रजा, साजिद पर दर्ज मुकदमे में एंटी रेप एक्ट 2021 की दफात भी शामिल हैं। एक खातून के पासपोर्ट की कॉपी ARY न्यूज़ को मौसूल हो गई। स्टेफनी एंड्रियाना के पास नेदरलैंड्स का पासपोर्ट है। लाहौर में गैर मुल्की खवातीन के अगवा और ज्यादती केस में नायब वजीर आजम के रिश्तेदार और दीगर मुल्जिमान का जिस्मानी रिमांड मंजूर। मुतासिर खातून की पासपोर्ट कॉपी ARY न्यूज़ को मिल गई। नायब वजीर आजम के रिश्तेदार अहमद रजा डार, वल्द मजहर हयात डार समेत 4 मुल्जिमान को जुडिशल मजिस्ट्रेट अजहर महमूद की अदालत में पेश किया गया। दीगर मुल्जिमान में सिकंदर अजीज खान, हसन रजा और साजिद अली शामिल हैं। मुल्जिमान के खिलाफ दर्ज मुकदमे में एंटी रेप एक्ट 2021 की दफात भी शामिल हैं। अदालत ने पुलिस को तफ्तीश मुकम्मल करने, जुर्म में इस्तेमाल असलहा रकम बरामद करने का हुक्म दिया है। स्टेफनी एंड्रियाना के पास नीदरलैंड्स का पासपोर्ट है। स्टेफनी का पासपोर्ट 2025 में जारी हुआ और 2035 में एक्सपायर होगा। हॉलैंड की रिहायशी खातून स्टेफनी ने लाहौर के डिफेंस थाने में मुकदमा दर्ज कराते हुए इल्जाम लगाया था कि अहमद रजा डार ने सिंगापुर में मुलाकात के दौरान पाकिस्तान आने की दावत दी। जब अपनी दोस्त के साथ पाकिस्तान पहुंची तो साथियों के साथ अगवा करके ज्यादती की और तावान की रकम भी वसूल की। लाहौर में गैर मुल्की खवातीन से ज्यादती, फैसल वाडा ने नायब वजीर आजम इसहाक डार से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया।
کہاں کچھ جمہوری جنازے سالوں سے ملک کو لوٹنے کے بعد اب عزتیں بھی لوٹ رہے ہیں. پہلے ہی کہا تھا کچھ پاکستانیوں کے انٹرنیشنل سکینڈلز اور ویڈیوز منظر عام پر آئیں گی. ہم جمہوری لوگ اس حد تک گر چکے ہیں کہ ماں بہن اور بیٹی کا فرق بھی بھول گئے. پاکستان کے امیج کا ذرا سا بھی احساس ہے تو اسحاق ڈار فوری عہدے سے استعفیٰ دیں. شرمناک الزام کے بعد کون اسحاق ڈار کے ساتھ پاکستان کے جھنڈے تلے کھڑا ہو سکتا ہے؟ فیصل وارڈر نے الزام لگایا حکومت معاملے کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے. کیس کو ریپ کے بجائے بھتہ خوری تک محدود کرنے کی کوشش جاری ہے. خواتین کو جلد وطن واپس بھیجنے کا بندوبست کیا جا رہا ہے. غیر ملکی سفارت خانے کی مداخلت پر ملزم کی گرفتاری ہوئی. کیس میں دفعہ 164 کا بیان اب تک سامنے نہیں لایا گیا. ماضی کے ریکارڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے کیس میں من پسند میڈیکل رپورٹس لی جاتی ہیں. پاکستان کو فیملی کارپوریشن کی طرح چلایا جا رہا ہے. جمہوریت کے نام پر 500 افراد کی ایلیٹ کلاس نے پورے ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے. کراچی میں سڑکیں کم گڑھے زیادہ. فور کے چورنگی سے منگو پیر والی سڑک بمباری سے تباہ لگتی ہے. گاڑیاں ہچکولے کھاتی ہیں. حادثات معمول بن گئے. عروج رضوی کی رپورٹ. یہ راستہ جو کبھی آمد و رفت کو آسان بنانے کے لیے بنایا گیا تھا اب خود ہی شہریوں کے لیے مشکل بن چکا ہے. روڈ کی بری حالت ہے. 4K سے لے کے چنگی تلک جو منگو پیر کا روڈ ہے اس میں آئے دن ایکسیڈنٹ وغیرہ سب ہوتے رہتے ہیں. 18-20 سال ہو گئے میں اس روڈ سے آتا جاتا ہوں. یہ اسی طرح ہے جب سے روڈ یہاں سے لے کے مکہ ہوٹل پوری بنجر زمین بنی ہوئی ہے. نہ بیوی بچوں کو لے کے گھوم سکتے بائک کے اوپر نہ جا سکتے ہیں. بس یہاں سے یا تو یہ پیدل چلے آؤ یا پانی ڈوبتے چلے آؤ. موٹر سائیکل سوار اور گاڑیوں کے لیے یہ سفر آرام دہ کم اور آزمائش زیادہ بن چکا ہے. پرسوں بھی یہاں پہ کیا کہتے ہیں لیڈیز کے ساتھ بندے جا رہے تھے. پرسوں بھی کیا کہتے ہیں گاڑی کھڈے میں لگی ہے. پرسوں بھی گاڑی گری ہے. ابھی یہاں سے کوئی کار گزرے گی بمپر جا کے لگتے ہیں. برسات وغیرہ یہی پانی کی وجہ سے ہو جاتا ہے. گڈھوں میں گاڑیاں پھر بھی جاتی ہے گڈی ہو جاتی ہے. فور کے چورنگی سے منگو پیر جانے والی یہ سڑک صرف ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہیں بلکہ یہ شہریوں کے لیے ایک مستقل مسئلہ بن چکی ہے جہاں سفر کرنا روز کا چیلنج ہے. کراچی کی ٹوٹی پھوٹی سڑکیں لاپرواہی کی زندہ مثال ہیں جو کراچی والوں کے لیے وبال جان بنتی جا رہی ہیں. کیمرہ مین کاشف نظامی کے ساتھ عروج رضوی ARY نیوز کراچی. سعودی عرب میں کرکٹ کے فروغ کے لیے پاکستان پیش. چیئرمین PCB محسن نقوی نے چیئرمین سعودی کرکٹ فیڈریشن شہزادہ سعود بن مشعل آل سعود کے ساتھ کنگ فہد عبدالعزیز یونیورسٹی میں اسٹیڈیم کا دورہ کیا. اسٹیڈیم کے مختلف سیکشنز کا جائزہ لیتے ہوئے مجوزہ تبدیلیوں کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا. محسن نقوی کا کہنا ہے اسٹیڈیم سے سعودی عرب میں کرکٹ کے فروغ میں بہت مدد ملے گی. سعودیہ میں جلد بین الاقوامی ایونٹس کا انعقاد ممکن ہوگا. PCB کے لیے سعودی کرکٹ کے شاندار سفر میں حصہ ڈالنا اعزاز ہے. ہمارے پاس ٹاپ لیول کا کوئی کرکٹر نہیں. زبردستی کسی کو ایک کیٹیگری میں نہیں ڈال سکتے. ہم ہوم گراؤنڈ پر جیتنا ہی بھول گئے تھے. میرے فارمولے کی وجہ سے پاکستان 4 ٹیسٹ جیتا. PCB ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس عاقب جاوید کی پروگرام سپورٹس روم میں گفتگو. کہا لیگز کی وجہ سے پاکستان کی کرکٹ سب سے زیادہ متاثر ہوئی. چیمپئنز ٹرافی میں ناکامی بڑا دھچکا ثابت ہوا. بنائیے ٹرننگ ٹریکس, آپ لائیے اسپنرز. مقصد تو آپ کا ہوم سیریز کو جیتنے کا ہے نا. پاکستان کی جتنی سکسیس ہے 2 چیزوں پہ ہے, اسپن بالنگ, ریورس سوئنگ. لیکن ریزلٹ وہی ہے نا کہ WTC میں ہم سیکنڈ لاسٹ اور لاسٹ ہی آ رہے ہیں. جیتنا ہی بھول گئے تھے. ابھی شان کو کہہ رہے تھے کہ 16 ٹیسٹ میچوں میں صرف وہ 4 جیتے. تو 4 یہی والے ہیں. دنیا میں اگر سب سے زیادہ افیکٹ کی ہے نا لیگ کا تو پاکستان, ویسٹ انڈیز, سری لنکا. دنیا تو کہہ رہی ہے کہ آپ کے پاس کوئی ٹاپ لیول کا پلیئر ہی نہیں ہے. پرفارمنس ہے وہ ریفلیکٹ کرتی ہے تھرو یور ریزلٹس. ہم نے جان بوجھ کے تو نہیں کسی کو یہ بنانا. لاہور میں پھلوں کے بادشاہ آم کا میلہ سجایا گیا جس میں 150 کے قریب آموں کی نمائش کی گئی. مینگو فیسٹیول میں کون سی اقسام رکھی گئی ہیں یہ بتا رہی ہیں سدرا غیاث. لاہور میں سجا مینگو فیسٹیول. پہلی بار آم کی 140 سے زائد اقسام جن میں لڈو, توتا پری, گلاب جامن سمیت لذیذ آموں کی نمائش کی گئی. مینگو فیسٹیول میں شرکت کرنے والوں کا کہنا تھا کہ پہلی بار آم کی اتنی نئی اقسام دیکھ کر اچھا لگ رہا ہے. چونسے کا پتہ ہے, سنری کا پتہ ہے, انور اٹھور کا پتہ ہے, لیکن یہاں پہ آ کے بہت سے ایسے وینڈرز جو ہمارے پاس آم لے کے آئے تو 150 یہاں پہ تھے جن کا بالکل آئیڈیا نہیں تھا پہلے. میں نے صرف 2-3 ٹائپس کا آم دیکھے ہیں, ایک گرما اور نصرت پناہ کا.
پر یہ تو بہت سارے ہیں، میں نے ان میں سے کچھ کھائے ہوئے ہیں۔ فیسٹیول کے منتظم ڈاکٹر کیسر رفیق کہتے ہیں کہ نئی نسل کو ایگریکلچر سے روشناس کروایا جائے۔ اگر ہم صرف ایک مینگو کے اوپر توجہ دے کے پوری دنیا میں اس کی بائی پروڈکٹس کو ایکسپورٹ کریں، مینگو کو ایکسپورٹ کریں، تو یہ ایک بہت بڑا ریونیو کریٹ ہو سکتا ہے۔ مینگو اٹ سیلف از انڈسٹری۔ میلے میں ٹھنڈے آموں کے ساتھ ساتھ مختلف اقسام کے ڈیزرٹ، چٹنی اور خشک آم بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز رہے۔ 150 اقسام میں حسن آرا، الماس اور گرما ایسے آم ہیں جن کے ٹیسٹ چونسے کے بھی نعم البدل ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ اب نئے آموں کو بھی ضرور چکھیں گے۔ کیمرہ مین سید مہتاب کے ساتھ سدرا غیاث، CRY نیوز لاہور۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔